سے علی پینل میں شامل مایا ناز پاکستان امپائر علیم ڈار کا ایک اور اعزاز. علیم ڈار نے ویسٹ انڈیز کے سابق امپائر سٹیو بکنر کا 128 ٹیسٹ میچ سپروائز کرنے کا ریکارڈ برابر کر دیا ہے. انگلینڈ اور آسٹریلیا کے درمیان جاری دوسرے ٹیسٹ میں علیم ڈار نے یہ کارنامہ سر انجام دیا ہے. تفصیل دیکھیے اس رپورٹ میں. آئی سی سی الیٹ پینل میں شامل مایا ناز پاکستانی امپائر علیم ڈار کا ایک اور اعزاز. علیم ڈار نے ویسٹ انڈیز کے سابق امپائر سٹیو بکنر کا 128 ٹیسٹ میچ سپروائز کرنے کا ریکارڈ برابر کر دیا. سابق ویسٹ انڈین امپائر نے 128 ٹیسٹ میچز میں امپائرنگ کے فرائض سر انجام دیے. پاکستانی امپائر علیم ڈار نے انگلینڈ اور آسٹریلیا کے درمیان جاری دوسرے ٹیسٹ میچ میں یہ کارنامہ سر انجام دیا. علیم ڈار کا کہنا ہے, سٹیو بکنر میرے رول ماڈل ہیں, ان کے ٹیسٹ میچز کے ریکارڈ کو برابر کرنا میرے لیے اعزاز کی بات ہے. علیم ڈار کو ون ڈے میچز میں جنوبی افریقہ کے روڈی کے سب سے زیادہ میچ سپروائز کرنے کا ریکارڈ توڑنے کے لیے 4 میچز درکار ہیں. کھیل کے میدان سے ایک اور خبر.